बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। वो नाम सामने आ गया है नाज़रीन जिसने मलिक रियाज़ को पाकिस्तान से फ़रार होने में मदद फ़राहम की, मुआवनत की, अपना सहूलत कारी का तकरीबन कह सकते हैं कि किरदार अदा किया। ये जो कह रहे हैं ना कि दुबई जाएंगे, मलिक रियाज़ को पकड़ कर लेकर आ जाएंगे, ये सारे के सारे मफरूज़े हैं, ये सारे के सारे ढकोसले हैं। मलिक रियाज़ का पाकिस्तान से जाना उसके फ़ायदे के लिए भी था और मलिक रियाज़ का पाकिस्तान से जाना मौजूदा हुकूमत के फ़ायदे में भी था। वो बहुत आम शख्सियत है जिन्होंने मलिक रियाज़ को मुल्क से बाहर जाने में मदद फ़राहम की है। मामला ये है कि जनाब नैब तो कह रही दुबई तक हम जाएंगे, वहाँ तक उड़ान भरेंगे, लेकिन आपको ये बता देते हैं कि मलिक रियाज़ इस दौर के अंदर ही क्यों यहाँ से बाहर चला गया और दुबई जाके अपना कारोबार मुंतकिल किया। ये भी याद रखें कि जो मलिक रियाज़ हैं उनका नाम ECL में था, एक लंबे अरसे से वो नाम ECL में था और मलिक रियाज़ को बाहर जाने की इजाज़त नहीं थी। लेकिन मामला ये था कि इमरान खान साहब के दौर के अंदर हुआ ये कि जब नाम ECL में था तो इमरान खान साहब जिनके ऊपर ये इल्ज़ाम है कि मलिक रियाज़ से उन्होंने सहूलतकारी ली, मलिक रियाज़ से पैसा लिया, उसी मलिक रियाज़ का नाम इमरान खान के दौर में ECL के अंदर था। और जब मलिक रियाज़ को बाहर जाना होता था तो वो उस वक्त के जो इंटीरियर मिनिस्टर थे उनसे इजाज़त लेते थे और चले जाते थे, फिर दोबारा वापस आ जाते थे। लेकिन अब पक्का पक्का मलिक रियाज़ को पाकिस्तान से बाहर किसने भेजा है? मौजूदा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने ये अपने सर खून लिया है और ये काम उन्होंने सर अंजाम दिया है। वज़ीर आज़म बनते ही पहला जो काम उन्होंने किया, मलिक रियाज़ को ECL से उनका नाम निकलवा के बाहर भेज दिया गया। ये जो हुकूमत कह रही है ना कि हमने नैब को इख्तियार दिया, पकड़ लो, ये मैं नहीं कह रही। ये अगर कोई तहरीक इंसाफ का सपोर्टर, उनका कोई सहाफ़ी बात करेगा तो कहेंगे कि देखिए ना जी, इन लोगों को ज़रा सुने, झूठे हैं ये लोग, ये यूथिये हैं, ये फरेबी हैं, ये प्रोपेगेंडा करते हैं। लेकिन जनाब अली यहाँ पर एक बड़े मायानाज सहाफ़ी हैं, इन्वेस्टिगेटिव सहाफ़ी हैं, तहकीकाती हैं और बड़ा कुरेद के चीज़ें लेकर आते हैं। कभी कभी तो उनके ऊपर नून लीग की तरफ झुकाव का भी एक लेबल लगा दिया जाता है और उनका नाम है एजाज सैयद, जो कि PTI से काफ़ी ज़्यादा खार रखते हुए हमें महसूस होते हैं। लेकिन ये ख़बर कोई यूथिया, कोई PTI का, कोई फरेबी, कोई झूठा, कोई प्रोपेगेट शख्स नहीं दे रहा। ये ख़बर जो है ये एजाज सैयद दे रहा है कि शहबाज शरीफ साहब जो है ना, ये ढकोसलेबाजी और ये मफरूज़ेबाजी कर रहे हैं, मलिक रियाज़ को भेजने में उन्होंने अपना किरदार अदा किया। चलिए, ये तो अब किस्सा हो गया पार और पता चल गया कि मलिक रियाज़ किसकी सहूलतकारी के ज़रिए मुल्क से बाहर गए हैं। अब आ जाते हैं कि एक मलिक रियाज़ की वजह से जो मसले मसाइल इमरान खान के लिए अल-कादिर ट्रस्ट के ऊपर बने हुए हैं, उसके ऊपर बड़ा ड्रामाई अंदाज के अंदर जो है वो पंजाब की जो वज़ीर आला है मरीम नवाज़, वो खेलने की कोशिश कर रही हैं। मेरी नज़र से एक कांस्टेबल भर्ती की गाइड गुजरी है। जैसे आपने भर्ती होती है कांस्टेबल्स की तो उसके लिए उनका बाकायदा इम्तिहान लिया जाता है, एक प्रॉपर एक गाइड होती है। जैसे किसी भी जगह पे एडमिशन के हवाले से एक प्रॉपर गाइड होती है, एक टेस्ट होता है। कांस्टेबल भर्ती के लिए जो टेस्ट है, उसकी जो गाइड है, उस गाइड के अंदर जो सवालात हैं वो आपको इतना हैरान और परेशान कर देंगे कि इंतकाम की एक हद है कि एक शख्स पाकिस्तान में जो आफ्टर जिना, जिसको सबसे ज़्यादा जाना जाता है, दुनिया में लोग समझते हैं जब पाकिस्तान का नाम आएगा तो इमरान खान का आएगा और जब इमरान खान का नाम पाकिस्तान का आएगा तो दोनों का एक साथ आएगा। ये लोग क्या कर रहे हैं कि जहनों से इमरान खान को निकालने के लिए और इमरान खान को करप्ट, फरेबी और झूठा साबित करने के लिए बाकायदा जो निसाब की किताबें हैं उनके अंदर इमरान खान को एक चोर, फरेबी और आप ये कह सकते हैं कि करप्ट शख्स के तौर पे दिखा रहे हैं। अब उस कांस्टेबल भर्ती गाइड के अंदर जो सवालात थे, उसके ऊपर नीचे जो सवालात हैं कि जी माउंट एवरेस्ट किसने फ़तह की, वो ख़ातून कौन थी, दूसरी ख़ातून कौन थी, मेज़बानी के हवाले से दुनिया भर के सवालात हैं। इन तमाम सवालों के अंदर एक सवाल है, वो सवाल इमरान खान के नाम का है। लिखा हुआ है कि जी इमरान खान को अल-कादिर यूनिवर्सिटी के सिलसिले में करप्शन के इल्ज़ाम में कौमी एहतसाब ब्यूरो ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर से गिरफ्तार किया था, क्वेश्चन मार्क, और उसके आगे 4 ऑप्शंस हैं कि क्यों गिरफ्तार किया था इमरान खान को। पहली बात तो ये है कि करप्शन का इल्ज़ाम उसके ऊपर साबित नहीं हुआ, क्योंकि जो एक हमें इंसाफ का निज़ाम, अदालत का निज़ाम नज़र आता है, उसमें कौम के किसी एक फ़र्द को ये यकीन नहीं है और ख़ुद हुकूमत को ये यकीन नहीं है कि इमरान खान करप्ट है। पहली बात ये। दूसरी बात ये
کہ اگر عمران خان کے قصے یا عمران خان کے کردار یا عمران خان کے بارے میں اگر لوگوں کے ذہنوں میں آپ نے پروپیگنڈا پھیلانا ہے یا جھوٹ پھیلانا ہے تو مت بھولیے کہ جب عمران خان یا پی ٹی آئی کا دور آئے گا، مت بھولیے کہ جب ان کے وقت کا پہیہ نیچے آئے گا تو پھر یہ سوال بھی شامل ہونے چاہیے کہ جی جو 8 فروری 2024 کو انتخاب ہوا تھا اس میں اصل پارٹی کون جیتی تھی؟ 4 آپشن اس کے بھی دیں، لوگوں سے پوچھیں تاکہ آپ کو آپ کی اوقات کا پتہ چل سکے۔ اگر یہ نہیں ہو سکتا تو یہ پوچھ لیجئے، یہ سوال بھی دینا چاہیے 4 آپشنز کے ساتھ کہ نواز شریف صاحب پلیٹلیٹس گرنے کی جھوٹی رپورٹ کے اوپر کتنے روپے کا ایفیڈیوٹ جھوٹا حلف نامہ جمع کرا کے تو اس ملک سے چلے گئے تھے؟ اس میں پھر آپشن دیں 50 روپے، 100 روپے، 150 روپے، 200 روپیہ، یہ سوال بھی آپ دیں۔ اگر اس سے بھی آپ کا دل نہیں بھرتا تو یہ سوال بھی دیں، کانسٹیبل بھرتی کی گائیڈ ہو یا نصابی گائیڈ، کوئی بھی کتاب ہو، اس کے اندر یہ سوال بھی دیں کہ جمہوریت کے نام کے اوپر، اسی جمہوریت کے اوپر کتنی مرتبہ پاکستان بننے سے آج تک شب خون مارا گیا؟ اس کے اوپر آپشن دیں 4 دفعہ، 5 دفعہ، 6 دفعہ، 7 دفعہ۔ اگر انتقام کی یہ حد ہے تو پھر ہر اس سچ کو سامنے لے کر آئیے نا جس کو آپ چھپا رہے ہیں، لیکن سچ سامنے نہ آ جائے اس کے لیے پھر وہ قوانین متعارف کرائے جا رہے ہیں جس کی وجہ سے کوئی بھی خبر روکی جا سکتی ہے فیک نیوز کا نام دے کے۔ مریم نواز کیا کر رہی ہیں؟ وہ آج کل باقاعدہ طور پہ جو ہے نا وہ ہیروئن بنی ہوئی ہیں اور وہ سمجھتی ہیں کہ یوتھ کے گلے لگ کے جپیاں ڈال کے بچیوں کے ساتھ تو وہ بہت عمران خان کو زیر کر جائیں گی۔ پہلی بات تو یہ کہ وزیر اعلیٰ بننے کی قابلیت کیا آپ کے اندر تھی؟ آپ گراس روٹ لیول پر کیا جیت کے آئی ہیں؟ پہلی سوال تو یہ۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ خود کو ہیروئن سمجھتی بھی ہیں، اور عمران خان تو وقت کا ہیرو ہے، وہ خود کو ہیرو بناتا نہیں ہے، اس کو اس قوم نے ہیرو بنا دیا ہوا ہے، وہ ایک لیڈر ہے، وہ ایک ہیرو ہے۔ اگر آپ اس ہیرو کو زیر کرنے کے لیے ہیروئن بننے کی کوشش کر رہی ہیں تو یہ ماضی میں ہوا کرتا تھا کہ فلموں کے اندر گانوں کی وجہ سے، کپڑوں کی وجہ سے، خوبصورتی یا ڈائیلاگ کی ادائیگی کی وجہ سے کوئی خاتون جو تھی یا ہیروئن جو تھی وہ کامیاب سمجھی جاتی تھی۔ یہ نیا دور ہے، یہ نئے لوگ ہیں، نئی سوچ ہے۔ آج کل کی جو فلمیں ہیں وہ چاہے آپ دیسی دیکھ لو یا ولایتی فلموں کو دیکھ لو تو وہاں پہ ہیرو کا مقابلہ کرتی ہوئی جو ہیروئن ہوتی ہے اس کا کام یہ نہیں ہوتا کہ وہ کتنی خوبصورت ہے، کیسا لباس اس نے زیب تن کیا ہے یا کس طرح سے اس کی ادائیں ہیں۔ آج کل کی جو ہیروئن ہے وہ یہ کام کرتی ہے کہ اس کے اندر بہادری کا فیکٹر کتنا ہے، اس کا دماغ کتنا ہیرو کے مقابلے میں کام کرتا ہے، قابلیت اس کی کتنی ہے اور وہ کتنا بہتر طریقے سے ہیرو کے مقابلے میں پرفارم کر سکتی ہے۔ لیکن ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہم وہی 70-80 کی دہائی میں جی رہے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ایسی چیزیں کر لینے سے یا ایسی ادائیں دکھا لینے سے تو ہم کسی ہیرو کو زیر کر سکتے ہیں یا کوئی ہیروئن جو ہے وہ اپنی فلم کو کامیاب کر سکتی ہے۔ ہمیں بتایا جاتا ہے کہ پنجاب بڑی ترقی کر رہا ہے، بالکل کر رہا ہوگا، بالکل کر رہا ہوگا، وہ تو بیانات کی حد تک تو بالکل کر رہا ہے، لیکن حقیقت کیا ہے؟ وزیر اعلیٰ جگہ جگہ جاتی ہیں، بچیوں سے ملتی ہیں، جپیاں ڈالتی ہیں ان کے ساتھ اور ان کے ساتھ گلے لگ کے سم ٹائم تو وہ بھی ایموشنل ہو جاتی ہیں اور سم ٹائم منہ چھپا کے رونے لگتی ہیں۔ پنجاب کے اندر یہ جو کہتے ہیں نا کہ بچوں کو ہم پڑھا رہے ہیں اس کے بعد روزگار دیں گے، روزگار دینے کے لیے مواقع کہاں پر ہیں؟ آپ کے پاس جو پہلی چیزیں ہیں وہ بالکل بری طرح سے شٹ ڈاؤن کر رہی ہیں۔ میرے پاس یہاں پر یہ خبر ہے کہ پنجاب، پہلے ملک کا میں آپ کو بتاتی ہوں کہ ہمارا اتنا برا حال ہے کہ 187 ہماری ٹیکسٹائل مل ہیں جو بند ہو چکی ہیں، اور ان میں صرف اگر پنجاب کا حصہ میں آپ کو بتاؤں تو پنجاب میں سب سے زیادہ جو ٹیکسٹائل سیکٹر کی ملیں ہیں وہ 147 ہیں جو بند ہیں، اور برے حالات ہیں یہاں پہ، اور آپ نے لوگوں کو روزگار دینا ہے، لیکن یہ صرف بیانات کی حد تک ہے، باقی ساری تو شوشہ ہے، ٹک ٹاک ہے، شوشہ ہے اور بیانات ہیں۔ پھر کہتے ہیں کہ جی نظمیں اگر ہم یہ ایسی پڑھوا لیں گے کہ او ویکھو سب دی ماں آ گئی ہے، تو ماں تو آپ کہہ لیجئے، یہ بات تو صحیح ہے، ماں سب سے اوپر ہی ہوتی ہے، لیکن کوئی قانونی، کوئی لیگل راستہ ہوتا ہے، کوئی قابلیت کا راستہ ہوتا ہے۔ صرف ریڈ کارپٹ پہ چل کے او ویکھو سب دی ماں آ گئی ہے، کوئی ریڈ کارپٹ پہ چل کے تو آپ ماں کا درجہ جو ہے نا وہ حاصل نہیں کر سکتے، مشکلات سے گزرنا پڑتا ہے، بالکل اسی طرح جیسے ڈاکٹر یاسمین راشد کو بھی لوگ اپنی ماں کہتے ہیں، وہ مشکلات کاٹ رہی ہیں اور ابھی تک کاٹ رہی ہیں، وہ کمپرومائز انہوں نے نہیں کیا۔ جاتے جاتے ایک آخری اور اہم چیز، وہ اہم چیز یہ ہے کہ کہا جا رہا ہے کہ جی اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ جی یہ لفافہ صحافی ہے، یہ کباڑیا صحافی ہے، اور یہ سوال حسن ایوب نے اٹھایا، بہت اچھا سوال ہے
کہ جی یہ لفافہ ہے، کباڑیا ہے، اگر کوئی ایسا الزام لگائے تو بھی اس کو دھر لینا چاہیے، 3 سال قید اور 20 لاکھ روپے جرمانہ اس کو ہونا چاہیے، بالکل ہونا چاہیے۔ لیکن یہ جو صحافی بیٹھ کے یہ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے لوگ دہشت گرد ہیں، یا کہتے ہیں کہ جی پی ٹی آئی کے ساتھ جو قافلے میں لوگ آتے ہیں وہ فسادی ہوتے ہیں، جب آپ کے پاس کوئی ثبوت نہیں، بغیر ثبوت آپ بھی یہ بات کر رہے ہیں، تو پھر 3 سال قید آپ کے لیے بھی ہونی چاہیے، 20 لاکھ جرمانہ آپ کے لیے بھی ہونا چاہیے۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔